الله وبركاته. من هم قرآني دنیا کو سنا دیں گے ہر قلب میں چاہت کی ایک آگ لگا دیں گے ہم يا حسن قرآني هم سب کو بتا دیں گے يا حسن قرآني هم سب کو بتا دیں گے جو دور ہے قرآنی سے محروم تمنا ہے جو دور ہے قرآنی سے محروم تمنا ہے قرآن سنا السلام عليكم.